الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. سورة جمعة کی آیت نمبر 6 اور 7. اے نبی، کہہ دیجئے کہ اے وہ لوگو جو یہودی ہو، اگر تمہارا یہ خیال ہے، گمان ہے کہ تم اللہ کے دوست ہو دوسروں کے سوا، دوسرے اللہ کے دوست نہیں ہیں، مسلمان اللہ کے دوست نہیں ہیں، صرف تم ہو اللہ کے دوست، تو پھر تم موت کی تمنا کرو اگر تم اس دعوے میں سچے ہو. وَلَا يَتَمَنَّوْنَهُ أَبَدًا بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ، اور یہ اس موت کی تمنا کبھی بھی نہیں کریں گے ان اعمال کی وجہ سے جو اعمال انہوں نے اختیار کیے ہیں. واللہ علیم بالظالمین، اللہ ایسے ظالموں کو خوب جانتا ہے. تو اللہ نے ان آیات میں بتا دیا کہ تمہارے اعمال ایسے ہیں کہ تمہیں خود اس بات کا اچھی طرح اندازہ ہے کہ مرنے کے بعد تمہارا ٹھکانہ اچھا نہیں ہے. جو لوگ اللہ کے لیے قربانی دیتے ہیں وہی ہیں جو موت کے منتظر بھی رہتے ہیں. ہے تو یہ یہودیوں کے بارے میں، مگر اپنے اعمال کا بھی محاسبہ کرنا چاہیے. موت سے کہیں زیادہ نفرت تو نہیں ہے. موت ایک ایسی چیز ہے، اس سے طبعی طور پر کوئی بھی پسند نہیں کرتا، لیکن ایک حد تک. اگر یہ بہت زیادہ ہو جائے تو اس کا مطلب ہے کہ آخرت کا یقین نہیں ہے، اللہ کی رحمت کا یقین نہیں ہے، اور اعمال درست نہیں ہے. اگر اللہ کی رحمت کا یقین ہوتا، ایک بات یاد رکھیں، بعض دفعہ آخرت کی ملاقات کا یقین ہوتا ہے 100%، پھر بھی انسان مرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا، اس لیے کہ وہ چاہتا ہے کہ مجھے توبہ کی مہلت مل جائے، مہلت مل جائے. تین درجات ہیں انسانوں کے. ایک درجہ تو یہ ہے کہ آخرت کا یقین ہی نہیں ہے، سمجھتے ہیں موت کے بعد سب ختم ہو جائے گا. ایسے لوگ بھی کبھی موت سے محبت نہیں کرتے، زندہ رہیں ہمیشہ، ہزار سال تک رہیں، اور وہ زندگی بچانے کے لیے وہمی ہوتے ہیں، وہمی، وہم کی حد تک زندہ رہنے کی کوشش کرتے ہیں. ایسے تمام کاموں سے جن سے عمر کم ہونے کا ذرا بھی اندیشہ ہو، وہ ان توہمات کی دنیا میں پڑ جاتے ہیں بس، کہ نہیں بھائی، سب کچھ برداشت ہے، موت برداشت نہیں. جیسے دیکھا نا کہ جھوٹا پانی نہیں پیتے، کہیں جراثیم نہ چلے جائیں. بہت زیادہ احتیاطی تدابیر زندہ رہنے کے لیے، بے پناہ احتیاطی تدابیر. تو یہ بھی غلو ہے. دوسرا طبقہ وہ ہے جو اہل اسلام کا ہے، وہ یقین رکھتا ہے کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندگی ہے، موت ہمیں فنا نہیں کرتی، فنا نہیں کرتی، بلکہ موت حقیقت میں ایک جہاں سے دوسرے جہاں منتقل ہونے کا نام ہے، ٹرانسفر ہونے کا نام ہے. جیسے سونے والا آدمی جب گہری نیند سو جاتا ہے تو اس عالم دنیا سے عالم خواب میں ٹرانسفر ہو جاتا ہے، ختم تھوڑی ہوتا ہے، مرتا تھوڑی ہے. تو یہ روح جسم میں بڑی ہلکی پھلکی چیز ہے، یہ کہیں بھی جا سکتی ہے. تو سوتا ہوا آدمی مرتا نہیں ہے، وہ ایک جہان سے دوسرے جہان میں ٹرانسفر ہو جاتا ہے.
कहते ना साहब का ट्रांसफर हो गया यहां से, तो हमारी रूह भी ट्रांसफर होती रहती है, कभी इधर कभी उधर। तो इस दुनिया में जब हम मरते हैं तो कुरान और हदीस के मुताबिक हकीकत में मरता कोई भी नहीं है, बल्कि एक जहां से दूसरे जहां की तरफ ट्रांसफर हो जाते हैं, शिफ्ट हो जाते हैं यहां से। फिर शिफ्टिंग के बाद भी खत्म नहीं है मामला, बरजख की एक हयात है, जिंदगी है। उसके बाद जब सूर फूंका जाएगा तो फिर बरजख के बाद जो नई जिंदगी है यहां से वहां ट्रांसफर हो जाएंगे। तो ये मुख्तलिफ मदारिज हैं जिनसे हर इंसान को गुजरना है। काफिर इन मदारिज का इनकार करते हैं, कहते हैं ये मुमकिन नहीं है, अकल इस बात को तस्लीम नहीं करती कि जब मर के हड्डियां हो गए, वो सीधा हड्डियां हो गए, गल सड़ के खत्म हो गए कब्र में, तो दोबारा कैसे। तो अल्लाह फरमाते हैं जब हम इनको दोबारा जिंदा करेंगे तो हम इनको बताएंगे मिन्हा खलकनाकुम, इसी मिट्टी से बनाया था। मिट्टी को देख के कोई कह सकता है कि ये मिट्टी अब चौधरी अब्दुल सत्तार बन सकती है, चौधरी अब्दुल गफ्फार बन सकती है, ये ब्रिगेडियर फला साहब और कर्नल फला साहब ये मिट्टी बनेगी, कोई कह सकता है। मिट्टी से इंसान बनने में ज्यादा वक्त नहीं लगता, ज्यादा वक्त नहीं लगता। पहली दफा मिट्टी से इंसान बनाया आदम अलैहिस्सलाम को, वो भी बड़ा अजीब काम था। दूसरी दफा कैसे बनाते हैं अल्लाह ताला, वालदेन जो खुराक खाते हैं वो सारी खुराक मिट्टी है, जो मिट्टी मुख्तलिफ मराहिल तब्दील करके घास फूस में फलों में तब्दील होती है, फिर उन घास फूस को जानवर खाते हैं तो वो घास गोश्त में तब्दील हो जाती है, गोश्त फिर दूध में, उसी खुराक से दूध बनता है। हर चीज की असल जो है ना वो मिट्टी पे जाके खत्म होती है, हर चीज मिट्टी से शुरू हो रही है। और अजीब बात है एक सर्कल के बाद वो मिट्टी ही बन जाती है, इसे साइंस की जबान में नाइट्रोजन सर्कल कहते हैं, नाइट्रोजन चक्कर, घूम फिर के वही हो जाता है सारा। तो ये जो मिट्टी को इतने मराहिल में गुजारा गया है, आप देखें ना जब हम मिट्टी को खोद के देखते हैं उसमें कोई अनार नाशपाती अंगूर खजूर कुछ नजर आता है उसमें, आपको आता होगा शायद, हाँ या ना में जवाब तो देंगे। मसलन खोद के देखते हैं तो ना अंगूर है ना नाशपाती है ना अनार है, कुछ भी नहीं, मिट्टी है। उसमें गोबर मिलाया और वो जो बीज होता है ना, बीज गुठली, आम की गुठली है जैसे, वो हकीकत में मिट्टी को एक मैसेज देना होता है, एक सॉफ्टवेयर है उसके अंदर अल्लाह ने इंस्टॉल कर दिया। उस सॉफ्टवेयर का काम सिर्फ ये है मिट्टी को ये मैसेज देता है कि इस मिट्टी ने बनना क्या है, क्योंकि अगर वो सॉफ्टवेयर का इंतजाम ना होता तो फिर मिट्टी अपनी मर्जी से पता नहीं क्या क्या बना रही होती। हमें गंदम चाहिए और मिट्टी पपीते पैदा कर रही है पपीते इतने खा के क्या करेंगे। तो अल्लाह ने थोड़ा सा इंसानों को कंट्रोल दे दिया कि भाई तुम जिस चीज की जरूरत महसूस करो मिट्टी को यह मैसेज दे देना, मिट्टी को समझा देना कि इस दफा क्या मनाना। समझाने के लिए क्या, आम की गुठली है ये इतनी सी जैसे चिप होती है ना, ये सिम होती है, ये रख देना, मिट्टी समझ जाएगी मैंने आम का दरख्त पैदा करना है। तो वो उसी दिन से प्रोसेस शुरू हो जाता है, उसी गुठली को मिट्टी जो है ना फाड़ देती है, हालांकि आप खुद से उसको फाड़ने की कोशिश करें आसान नहीं, उसी के अंदर से वो जो जायगोट बनता है और फिर नन्ना सा पौधा निकलता है। कहां से खुराक मिल रही है उसको, मिट्टी से, वही गोबर वही मिट्टी, अंदर कुछ खोर के देखेंगे सिर्फ जड़ें नजर आएंगी। तो वो जड़ें भी बड़ी होती जा रही है खुराक की तलाश में, लेकिन अंदर हम खोदेंगे तो भाई खोद के तो कुछ भी नजर नहीं आ रहा, ना आम ना अंगूर। तो वो बढ़ता चला जाता है, बढ़ता चला जाता है, बढ़ता चला जाता है, तनावर दरख्त बन जाता है चार पांच साल में। फिर मिट्टी ही से सब कुछ हासिल करता है, सूरज उसको पकाता है ऊपर से, ठीक है ना, सूरज की रोशनी उसको पकाती है, पत्ते निकलना शुरू होते हैं, पांच छह साल के बाद जाके फिर उस मिट्टी से तना बना, शाखें बनी, पत्ते बने। अब जब बालिग हो गया, दरख्त जवान हो गया, तो वही मिट्टी को मैसेज दिया जाता है, वही मिट्टी फिर भूर बनाती है, फूल बनाना शुरू कर देती है। उस फूल में जो है ना वो दाने होते हैं जिनके मिलाप से फल बनना शुरू होता है, तो फूल इतना खूबसूरत वो भी मिट्टी से बनता है। फिर उसकी तरफ परिंदे और ये तितलियां ये सब मुतवज्जे होते हैं और वो फूलों का मिलाप होता है जिससे फल पैदा होना शुरू हो जाता है।
تو وہ سب میسج دیے جا رہے ہیں زمین کو، اب پھل بنانا ہے، اب یہ کرنا ہے. پہلے مٹی بنا رہی تھی تنا، پھر مٹی نے پتے بنائے، پھر مٹی آخر میں پھول بناتی ہے، پھر وہی مٹی سے سیب، انگور، ناشپاتیاں، کیلے، کیا کیا چیزیں پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اور اللہ نے اس بات کو قرآن مجید میں کئی بار بیان کیا ہے، ذات الاکمام ان کے اوپر یہ جو ہے نا جو پھل بنتے ہیں ان کے چھلکے بھی بنتے ہیں. وہ کیا ہے؟ پھل بھی بنے گا اور اس کی پیکنگ بھی ہوگی، وہ بھی مٹی سے ہو رہی ہے. کیلے کی جو پیکنگ ہے، کیلے کا چھلکا کیلے پر چڑھا ہوا ہو تو کتنے دن محفوظ رہ جائے گا نا، کافی دنوں تک. چھلکا آپ نے ادھر اتارا، پھر کیلا رکھ کے دیکھیں تھوڑی دیر میں خراب ہونا. تو اللہ کو معلوم تھا کہ میں پیدا کروں تو کچھ سیفٹی کا انتظام بھی تو ہو نا، کچھ محفوظ ہونے کا انتظام بھی تو ہو. تو وہی مٹی سے خوراک حاصل ہوگی اور وہی مٹی کیلے کا چھلکا بھی بنائے گی، پیکنگ بھی وہی بنائے گی اور اندر پھل بھی وہی بنا رہی ہے. اور پھر اتنا کافی تھا کہ کیلے پیدا ہو جاتے مختلف، کوئی ایک تنے سے نکل رہا ہے، کوئی گدر سے نکل رہا ہے، ایسا نہیں ہے. اس کیلے کے تنے میں جو ہم نے زمین میں پہلی مرتبہ جب گاڑا تھا یا اس جڑ کو، اس میں ایسے سافٹ ویئر ڈالے ہوئے ہیں جن میں 20-25 سال تک کی جو ہے نا پروگرامنگ انسٹال ہوئی ہوئی ہے. اسے پتا ہے کہ 2 سال بعد کیا ہوگا، 3 سال بعد کیا نکالنا ہے، 4 سال بعد. اور جب پھل نکلے گا تو اسے پتا ہے کہ پھل آڑے ترچھے نہیں نکلنے چاہیے. وَالنَّخْلَ بَاسِقَاتٌ لَّهَا طَلْعٌ نَّضِيدٌ، قرآن کہہ رہا ہے کھجوروں کے خوشے لٹک رہے ہوتے ہیں، ایسی خوبصورت تہ بتہ میں کھجور ہوتے ہیں، تہ بتہ کیلے ہوتے ہیں اور تہ بتہ انار ہوتے ہیں. اور سیبوں کے باغات میں ہم نے تو جا کے دیکھا ہے، اتنے خوبصورت انداز سے شاخوں پہ سیبوں کی لڑیاں لٹک رہی ہوتی ہیں کہ کیا کوئی دکاندار اتنے خوبصورت انداز سے اپنے دکان پہ لٹکائے گا اس کو، جو اللہ درختوں پہ لٹکاتے ہیں اس انداز سے تاکہ وہ دیکھنے میں بھی اچھا لگے. انار کو دیکھیے، اسی مٹی سے بنایا، کیا چھلکا ہے، کیا دانے بھر دیے اس نے اس مٹی میں، اور ان دانوں کو کتنی خوبصورت پیکنگ میں تہ بتہ بچھا دیا گیا ہے، اور ان دانوں کے درمیان میں پرتیں لگا دی گئی ہیں. یہ سارے انار کی ٹہنی میں سارے سافٹ ویئر 20-25 سال تک کے لیے پہلے سے انسٹال کیے ہوئے تھے. تو یہ سارا جو ستم نظام بنایا گیا ہے، یہ کس نے بنایا ہے؟ اللہ نے بنایا. تبھی اللہ کو کافر سے بڑی نفرت ہے، کافر سے بڑی نفرت. جو ہمیں اشکال ہوتا ہے نا کہ مسلمان اتنے برے اعمال کر کے بھی بالآخر جنت میں چلے جائیں گے اور کافر جو ہے وہ اتنے اچھے اعمال کر کے بھی جنت میں نہیں جائے گا، تو یہ کیا بات ہے؟ انگریز اتنی ترقی کر رہا ہے، پنکھا بنا دیا اس کی وجہ سے آج ہم ہوا مل رہی ہے ہمیں، لائٹیں لگا دی اس کی وجہ سے آج ہمیں روشنی مل رہی ہے، اور یہ کر دیا اور وہ کر دیا، تو اتنا سارا سیٹ اپ اچھا اچھا بنا دیا، پھر بھی ہم کہتے ہیں جائے گا کہاں پہ؟ جہنم. اس لیے کہ اپنے خالق کو، اپنے مالک کو پہچانتا نہیں ہے. جس نے بنایا اس کی نعمتیں کھا رہا ہے، نعمت بنانے والے کا اعتراف بھی نہیں کرتا. یعرفون نعمت اللہ ثم ينکرونها، فرمایا اللہ کی نعمتوں کو پہچانتے ہیں مگر زبان سے انکار کرتے ہیں. دل گواہی دیتا ہے کہ یہ انار خود نہیں بن سکتا، اس کا کوئی بنانے والا ہے. دل گواہی دیتا ہے کہ یہ کیلا خود نہیں بن سکتا، اتنے خوبصورت انداز سے اس کو باغات میں لٹکانے والا کوئی ہے. یہ گھڑی نہیں بن سکتی، کیلکولیٹر نہیں بن سکتا، ایک چھوٹا سا سافٹ ویئر خود نہیں بن سکتا، ایک سی ڈی نہیں بن سکتی، ایک سم نہیں بن سکتی. تو یہ ایسے گھٹلی کے اندر اتنے سافٹ ویئر انسٹال کر دینا اور جو ہے وہ گندم کے دانے میں ایسے انسٹال کر دینا، یہ سب خود بہت کیسے ہو سکتا ہے؟ تو کافر سے اللہ کو بہت نفرت ہے، بہت نفرت ہے اللہ کو کفر سے اور کافر سے. اسی وجہ سے اللہ نے قرآن میں کافر کو کیا دعوت دی ہے کہ آؤ اللہ کے وجود کو بھی تسلیم کرو، اللہ کی توحید کو بھی تسلیم کرو. تو میں جو بات عرض کر رہا تھا وہ یہ، پتہ نہیں کہاں سے کہاں بات نکل گئی. ہاں، مٹی جو ہے نا، اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں کہ ہم نے تمہیں مٹی سے بنایا. مٹی ہے نا جس کو اتنی چیزوں میں، پھلوں میں اور مختلف شکلوں میں تبدیل کر دیا، اور پھر انسان وہ خوراک کھاتا ہے، اسی سے اولاد کے جرذمے بنتے ہیں، پھر وہی ماں کے رحم میں اس سے اولاد بنتی ہے، اور پھر اسی کو اللہ تعالیٰ دنیا میں لے آتے ہیں.
تو اللہ فرماتے ہیں کہ تمہیں یہ کیسے عقل میں آ گیا کہ مٹی سے، یہ تو تم دیکھ رہے ہو اس لیے مان لیتے ہو، منہا خلقناکم، اسی مٹی سے بنایا. پھر پہلے مٹی کو دیکھ کے کوئی نہیں کہہ سکتا تھا یہ کرنل فلاں ہے، یہ بریگیڈیئر فلاں بنے گی، یہ بن گئی. اس کے بعد جب وہ کرنل صاحب، بریگیڈیئر صاحب، ڈاکٹر صاحب، چودھری صاحب اور ناظم صاحب جب وہ زمین پہ چلتے پھرتے ہیں تو کوئی ان کی شکل و صورت اور ان کی چال کو دیکھ کے یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ دوبارہ مٹی بن جائیں گے. لیکن اللہ فرماتے ہیں فیہا نعیدکم، اسی مٹی میں ہم تمہیں تحلیل کر دیتے ہیں. قبر میں جاتے ہیں 10-20 سال کے بعد قبر کھود کے دیکھو، چودھری صاحب لگیں گے دیکھنے میں، جنرل صاحب لگیں گے، یہ جنرل فلاں تھے، یہ صدر مملکت تھے، یہ وزیر اعظم تھے، لگے گا مٹی ہے بھائی. یہ کھاد بھی بن سکتی ہے، اس میں پودا لگاؤ تو پودا بھی اگ سکتا ہے، تیمم بھی کر سکتے ہو اس سے، ٹھیک ہے نا، مٹی ہے. تبھی قبروں کو 10 سال کے بعد سعودیہ میں غائب کر دیا جاتا ہے. ہمارے یہاں جتنی پرانی ہو اتنا ہی اس پہ کنسٹرکشن کا کام ہوتا ہے، اس پہ 3-4 فلیٹ اور بن جاتے ہیں مردوں کے لیے. تو فیہا نعیدکم، کیسے عجیب الفاظ ہے قرآن کی، یہ آیت بہت ہی عجیب لگتی ہے سورہ طٰہٰ میں. اس آیت میں اللہ نے بہت ہی مختصر انداز میں یہ دعویٰ کیا ہے، بہت ہی مختصر انداز میں اس دعوے کی دلیل دی ہے کہ میں تمہیں دوبارہ زندہ کر سکتا ہوں، دو قدرتیں دکھا دی تمہیں، منہا خلقناکم، اسی سے بنایا مٹی سے، فیہا نعیدکم، اسی میں تحلیل کر دیتا ہوں، تمہاری عقل نہیں مانتی لیکن کیوں مان رہی ہے، دیکھ رہے ہو، ومنہا نخرجکم، اسی سے دوبارہ کھڑا کر دوں گا تمہیں، تارتن اخرا، اگلی مرتبہ. ایک اسٹیپ رہ گیا ہے، دو اسٹیپ پہ تم نے یقین کر لیا، دیکھ لیا، ایک دکھایا نہیں ہے تو یقین نہیں کر رہے. صرف اس لیے یقین نہیں کر رہے کہ ہم نے دیکھا نہیں ہے، ہم نہیں مانتے. اللہ فرماتے ہیں دکھایا نہیں ہے اس لیے کہ پہلے دو اسٹیپ دکھا کے تمہیں بتا دیا کہ یہ علامت ہے اس بات کی کہ جو یہ ان اسٹیپ سے گزر سکتا ہے اس کے لیے اگلا اسٹیپ بھی بہت آسان. جو ماؤنٹ ایوریسٹ کی پہاڑیاں کراس کر سکتا ہو وہ کیٹو کی پہاڑی پہ کیوں نہیں چڑھ سکتا بھائی؟ جو ہے نا ایسے کمالات دکھا سکتا ہے تو وہ. اور قرآن نے یہ بھی کہا کہ پہلی مرتبہ پیدا کرنا مشکل ہوتا ہے، دوبارہ بنانا مشکل نہیں ہوتا. اللہ کے لیے تو پہلی مرتبہ، دوسری مرتبہ سب آسان ہے، لیکن دنیا کا ایک قاعدہ ہے کہ کسی چیز کو پہلی دفعہ بنانا جب کچھ بھی نہیں تھا مشکل ہے، اس کی ریپیئرنگ کوئی مشکل کام نہیں ہوتی. جو پہلی مرتبہ بنا سکتا ہے وہ ریپیئر کیوں نہیں کر سکتا؟ فرمایا پہلی مرتبہ تو کچھ بھی نہیں تھے. هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، فرمایا انسان پر ایک طویل لاکھوں کروڑوں سال کا زمانہ ایسا آیا ہے جس میں وہ قابل تذکرہ چیز ہی نہیں تھا، کوئی تذکرہ بھی نہیں تھا اس کا کسی کتاب میں، پیدا ہونے سے پہلے کچھ بھی نہیں ہوتا. انا خلقنا الانسان من نطفت امشاج، فرمائی ہم نے بڑے بڑے جو انسانات زمین پہ چلتے ہیں تکبر کرتے ہیں ان کو مخلوط پانی سے بنایا، ایک ایسے پانی سے جو بہت ساری غذاؤں کا نچوڑ ہے، اس پانی سے بنایا. نبتلی ہی، ہم چاہتے تھے اس پانی کو آزمائیں. فجعلناہ سمیعا بصیرا، تھا وہ پانی مگر ہم نے اس کو سنتا اور دیکھتا بنا دیا. کیسی عجیب آیت ہے یہ، اور کیا عجیب انداز ہے یہ. نبتلی ہی، ہم چونکہ اس کو آزمانا چاہتے تھے، اور آزمائش کے لیے ضروری ہے کہ جس سے امتحان لیا جا رہا ہے اس میں سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہو، دیکھنے سننے کی صلاحیت ہو، تاکہ دیکھے سن کے پھر محنت کر کے امتحان پاس کر لے، یا سستی کا شکار ہو کر امتحان میں فیل ہو جائے. فرمایا نبتلی ہی، ہم اس پانی کو آزمانا چاہتے تھے. وجعلناہ سمیعا بصیرا، ہم نے اس کو سنتا بھی بنایا اور اس کو دیکھتا بھی بنایا، سن بھی رہا ہے دیکھ بھی رہا ہے، کان لگا دی، آنکھیں لگا دی، دل بنا دیا، یہ ساری چیزیں اس پانی میں سافٹ ویئر انسٹال کر دیے تھے اللہ تعالیٰ نے. یہ سارا کام جو ہے نا انسٹالنگ پہ چل رہا ہے، بس اس کو میسج دیا جاتا ہے. اور ایسے عجیب عجیب چیزیں بنا رہا ہے اللہ، چھوٹی چھوٹی چیزوں سے، چھوٹی چھوٹی چیزوں سے، مکھی شہد کی اتنی چھوٹی سی، اس کے پتہ نہیں اتنا سا سر، اس سر کے اندر مغز اور چھوٹا، اس مغز دو تین لائنیں ہوں گی وہی مغز ہوگا اس کا، اور کیا ہوگا، دو تین لکیریں دائیں بائیں فٹنگ ہوئی بھی ہے ان کی، کوئی گٹھان لگا دی ہوگی، کھلے نہیں آپس میں. اس میں کیا ڈال دیا؟ اوحا ربک الی النحل،
تیرے رب نے شہد کی مکھی کو وحی کر دی، اس نے یہ پروگرام انسٹال کر دیا. کیا؟ یعنی تخیری مل الجبال بیوتا، پہاڑوں پہ، درختوں پہ لوگ جو عمارتیں بنائیں ان پہ جا کے گھر بنا. ایسا چھ کونوں والا چھتہ بناتی ہے، مسدس چھتہ بناتی ہے، موم کا ایسا عجیب و غریب ایسا ڈیزائن کرتی ہے اس کو. پھر فرمایا ثم کلی من کل الثمرات، پھر ہر قسم کے پھلوں اور پھولوں کا رس چوس. اس کو پتا ہے کہ میں یہ چوسوں گی، یہ میں خوراک بناؤں گی، پھر اس طریقے سے میں نے اس کو اس پروسیس سے گزارنا ہے. اور اس کے بعد کیا ہوگا، یخرج من بطونها شراب مختلف الوانہ، اس کے پیٹ سے ایک نکلتا ہے مشروب جس کے رنگ مختلف ہیں. اور فرمایا فسلکی سبول ربی کی دلولا، مکھی جب ہوا میں سفر کرتی ہے تو وہ سفر ٹرگنومیٹری کے اصولوں کے مطابق ہوتا ہے. آسان نہیں ہے فضا میں سفر مکھی کے لیے، جو اتنا اڑنا ہمارے لیے ایسے جیسے ہم جو ہوائی جہاز میں اوپر بادلوں پہ اڑتے ہیں نا، تو مکھی تو اتنی سی ہے نا، اس کے لیے 10 فٹ اوپر اڑنا ایسے جیسے خلاؤں میں سیارے چھوڑے ہوئے اس نے، اتنا مشکل ہے، کیونکہ وہ بیچاری بائی روڈ سفر نہیں کرتی. ہم نے یہاں سے جانا ہے ناگن، تو ہم کسی کو ایڈریس کیسے سمجھائیں گے، بھائی ادھر سے نکلنا انڈا موڑ آئے گا. یہ انڈا موڑ آپ کا پوری دنیا میں مشہور ہو گیا الحمدللہ انٹرنیٹ کی برکت. انڈا موڑ میرے بیانات کی وجہ سے اتنی اللہ نے اس کو عزت بخشی ہے، چائنا والے بھی جانتے ہیں انڈا موڑ کدھر ہے، بلکہ ایتھوپیا اور ساؤتھ افریقہ کے جنگلات میں بھی انڈا موڑ کا تذکرہ جو ہے نا الحمدللہ. ویسے کوئی جانتا ہی نہیں تھا، میں خود نہیں جانتا تھا پہلے انڈا موڑ کدھر ہے. ٹھیک ہے، تو آپ کسی کو ایڈریس سمجھائیں گے کیسے، یہاں سے انڈا موڑ ایسے آئے گا، ایک پان کا کھوکھا آئے گا، ایک بشیر پان والا بیٹھا ہوگا، پھر سلیم کباڑیا کی طرف نکلنا، ادھر سلیم کباڑیا دکان کھول کے بیٹھا ہوگا، یہاں سے لیفٹ مڑنا تو ایک وہ لنگڑا، صحیح ہے نا، ایسے ایڈریس سمجھاتے ہیں نا، وہ بیٹھا ہوگا پنچر کی دکان پہ، پھر وہاں سے نکلے گا یوں جائے گا، تو ہم دیکھتے دیکھتے جاتے ہیں، ابھی اب وہ آ گیا، اب یہاں سے یوں آئے گا، ہوتے ہوتے ناگن پہنچ جائیں گے. یہ بائی روڈ سفر کرنے کا طریقہ ہے، علامات نشانیاں ہوتی ہیں. بائی ایئر کا طریقہ کیا ہے، بائی ایئر آپ نے یہاں سے جدہ جانا ہے، مکہ جانا ہے، تو اب جہاز والے پائلٹ کو نہیں بتایا جاتا کہ آپ جب اڑیں گے تو نیچے دیکھنا، پہلے انڈا موڑ آئے گا، بس چھانگا مانگا کے پہاڑ آئیں گے، پھر چھانگا مانگا سے تھوڑا سا کھبے ہاتھ پہ آپ جب ٹن ماریں گے تو ادھر ہی بحیرہ عرب کا، خیر عرب تو اس طرف ہے، بحیرہ عرب کا سمندر، تو پھر آپ وہاں سے ٹن ماریں گے تو کیٹو کی پہاڑیاں آپ کو نظر آئیں گی، وہاں سے آپ ماؤنٹ ایوریسٹ سے تھوڑا سا کھبے ہاتھ کی طرف، وہاں سے منجے ہاتھ کی طرف نکلیں گے تو سیدھا جدہ. بائی ایئر سفر کرنے کا یہ اصول شاید آپ لوگ کا ہوگا، یہ اصول بھائی نہیں ہے، یہ اصول بائی ایئر ٹریگنومیٹری. اور ٹریگنومیٹری کی دو قسمیں ہیں نا، ایک پلین ٹریگنومیٹری اور ایک کرو ٹریگنومیٹری. کرو ٹریگنومیٹری بہت مشکل ہے، اور یہ عجیب آپ کی ویسے ہی جنرل نالج کے لیے کہ پلین ٹریگنومیٹری اور کرو یہ دونوں مسلمانوں کی ایجادات ہیں. یہ جو کرو ٹریگنومیٹری جس کی وجہ سے ہوائی جہاز فضاؤں میں اڑتے ہیں، کرو ٹریگنومیٹری کے جو ایکویشنز ہیں، مساوات ہیں، یہ ساری مسلمان سائنسدانوں نے ایجاد کی تھی، اور اتنی پیچیدہ ہیں یہ ایکویشنز کے انسانی عقل حیران ہوتی ہے، کیونکہ اس میں گول ہر جگہ گول گھوم رہے ہیں نا، تو زمین چونکہ گول ہے تو زمین پر جب ہوائی جہاز سفر کرتا ہے تو گولائی میں سفر کرتا ہے، وہ اس میں یہ نہیں ہوتا کہ پرپینڈیکولر اور بیس اور یہ ہائپوٹینیوز اور یہ جو ہے نا یہ بیس ہے اور یہ اس کا عمود ہے اور یہ وتر ہے، تو یہاں سے آپ جائیں گے تو سیدھا جدہ پہنچیں گے، اس میں یہ نہیں ہے، وہ گول گول زمین گھوم رہی ہے، یعنی زمین جو ہے نا ایسے گیند کی طرح ہے، تو اس میں کرو ٹریگنومیٹری چلتی ہے. تو فضا میں سفر کرنے کے لیے کرو ٹریگنومیٹری، جو پائلٹ کو بھی پتہ نہیں ہوتی، اس کو بس بتا دیا جاتا ہے، جہاز میں آج کل تو فیڈ کر دیا جاتا ہے، اتنی مشکل ہے وہ. تو اب شہد کی مکھی بتاؤ بائی روڈ سفر کرتی ہے یا بائی ایئر، بتاؤ میرے بھائی. اور وہ اتنی چھوٹی سی ہے کہ اس کے لیے یہاں سے یو پی موڑ تک جانا نا پھل کا، پھل یا پھول لینے کے لیے، ایسے ہے جیسے ہم یہاں سے کینیڈا جا رہے ہیں، اس کے لیے اتنا مشکل. اور وہ 10 فٹ اوپر اگر سفر کرے گی نا تو ایسے جیسے میں نے مثال دی نا آسمان میں اس نے خلائی سیارے جیسے چھوڑے ہوئے، اتنا اوپر اس کے لیے. تو وہ بیچاری یہ نہیں دیکھتی کہ یہاں سے ابھی انڈا موڑ آئے گا، پھر سلیم پان والا آئے گا، پھر سلیم کباڑی آئے گا، تو ملکہ مکھی سب کو سمجھا رہی ہو بھائی جانا راستے میں، ادھر ادھر نہ ہو جانا، وہاں پہنچ کے کال کر دینا ضرور. وہ شہد کے چھتے کی حفاظت ایک ملکہ مکھی کر رہی ہوتی ہے اور باقیوں کی تشکیل لگ جاؤ گے. تو اللہ تعالی نے مکھی کے دماغ میں یہ سافٹ ویئر انسٹال کر دی ہیں
کہ وہ بائر سفر کرے گی اور سورج کی کرنوں سے، سورج کے سایوں سے اندازہ لگاتی ہے کہ میرا ہدف کہاں ہے اور میں کتنا دور نکل آئی ہوں اور واپسی پہ میں نے کیسے سفر کرنا ہے۔ اتنا پیچیدہ علم اللہ نے شہد کی مکھی کو دیا ہے۔ تو فسلکی سبول ربی کی دلولا، اسی کو قرآن کہتا ہے کہ مکھی تو شہد کی تلاش میں، پھلوں کے رس کی تلاش میں دور جانا پڑے تو چلی جانا، گھبرانا نہیں، واپسی کا راستہ میں نے تیرے لیے مسخر کر دیا ہے۔ سبول ربی، تیرے رب کے وہ راستے، مسخر کردہ راستے، ان پہ چلیا۔ وہ میرے اور آپ کے لیے مسخر نہیں ہے، لیکن اللہ نے شہد کی مکھی کے لیے ان راستوں کو مسخر کر دیا، تسخیر کر دی اس کی کہ بھئی یہ راستے تو نہیں بھولے گی۔ تو یہ بھی شہد کی مکھی بھی مٹی سے بنائی ہے، ہر چیز مٹی سے، کھلونے بنا بنا کے ان میں جان ڈال رہا ہے، کھلونے بنا بنا کے ان میں جان ڈال رہا ہے۔ تو اللہ نے فرمایا اسی سے بنایا، فیہا نعیدکم، اسی میں مٹی میں تحلیل کر دوں گا۔ تحلیل سمجھ میں نہیں آتا، فرمایا لیکن دیکھتے ہو، ومنہا نخرجکم تارتن اخرى، اسی سے دوبارہ تمہیں ایک اور مرتبہ بنا کے کھڑا کر دوں گا۔ سائنسدان کہتے ہیں نہیں، یہ نہیں ہو سکتا، جو کافر سائنسدان، دوبارہ کیسے زندہ ہو سکتے ہیں، بلکہ ختم۔ تو اللہ فرماتے ہیں وہ پہلی دفعہ تم نے چونکہ دیکھ لیا ہے نا، اس لیے ایمان لا رہے ہو، دوسری دفعہ بھی دیکھ لیا اس لیے ایمان لا رہے ہو، تیسری دفعہ جو میری قدرت پہ یقین کرے گا وہ ایمان لائے گا، جس کو میری قدرت پہ شک ہے وہ ایمان نہیں لائے گا۔ تو میرے بھائی، جس کو موت کے بعد زندگی کا یقین ہے، اللہ کے وعدوں کا یقین ہے، وہ شخص اللہ کے لیے قربانی دے گا، نماز بھی پڑھے گا، زکوٰۃ بھی دے گا، غربا اور مساکین کا خیال بھی کرے گا، والدین اگر جھڑکیں تو ان کے جھڑکنے کو برداشت کرے گا، برداشت اس نیت سے کہ مجھے قیامت کے دن اس کا اجر اللہ اپنے خزانے سے دے گا۔ اور جس کا آخرت پر یقین نہیں ہے، وہ کہے گا یہ دنیا عیش و عشرت کی جگہ ہے، بوڑھے باپ اور بوڑھے ماں کی ٹینشن پالنے کی جگہ نہیں ہے، یہ میری عیاشیوں میں رکاوٹ ہے، بوڑھا باپ، میری بوڑھی ماں میری عیاشیوں میں رکاوٹ ہے، اس کی وجہ سے میرا سارا پیسہ اس پہ علاج پہ خرچ ہو رہا ہے، اور میرے جو ہے نا پیسہ اس کے علاج پہ خرچ ہو رہا ہے، اور میرے جو ہے نا اس کے جھڑکنے سے برداشت کرنا پڑتا ہے مجھے، میں بلڈ پریشر کا مریض بن جاؤں گا، مجھے برین ہیمریج ہو جائے گا، اور مجھے یہ ہو جائے گا، اور مجھے وہ ہو جائے گا۔ اور جس کو آخرت کے یقین ہے، بولے ہو جائے، جو مرضی ہونا ہو جائے بھائی، ویسے ہی جانا ہے، ویسے ہی دنیا سے جانا ہے کہ نہیں جانا ہے، وہاں کا ٹھکانا صحیح ہونا چاہیے کیونکہ ہم نے دوبارہ زندہ بھی ہونا ہے۔ تو انسان بڑی سے بڑی قربانی دینے کے لیے تیار ہو جاتا ہے اگر اس کو موت کے بعد دوبارہ زندگی کا، بولو بھائی، موت کے بعد دوبارہ زندگی کا یقین ہو، تو بڑے سے بڑی قربانی آسان، بلکہ بڑے سے بڑے قربانی بعض دفعہ محبوب بن جاتی ہے، لذیذ اور مزیدار بن جاتی ہے۔ ایک صحابی تھے، شاید شام کا علاقہ تھا، وہاں طاعون کی بیماری پھیل گئی۔ طاعون ایسی بیماری ہے، پھنسی نکلتی ہے اور پھر 24 گھنٹے کے اندر جنازہ۔ پہلے یہ مرض بہت پھیلا کرتا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس علاقے میں طاعون ہو وہاں نہ جاؤ، اور اگر اپنے علاقے میں طاعون ہے تو وہاں سے بھاگو بھی نہیں۔ شریعت نے اعتدال کا حکم دیا نا کہ بھئی نہ تو موت کے منہ میں جانے کی ضرورت ہے اور نہ بھاگنے کی ضرورت ہے۔ بھاگنا میں بہت ساری حکمتیں جس کی وجہ سے منع کیا گیا، ایک یہ کہ جب دوسرے تمہارے مسلمان بھائی اس بیماری میں ہیں تو تم بھی انہیں کے ساتھ صبر کرو، بھاگو نہیں وہاں سے، کوئی بات نہیں، آج فلا مر گیا، تمہارا نمبر آ گیا، تو جہاں اتنے مر رہے ہیں تم بھی مر گئے۔ اور جو نیچ طبیعت کا آدمی ہوتا ہے نا، وہ اپنے ساتھیوں کو مصیبت میں چھوڑ کے بھاگتا ہے، کہتے یہ مرے میں بچوں۔ تو شریعت نے اعتدال کا حکم دیا ہر چیز میں، تو اس میں جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے طاعون میں صبر کیا، بھاگا نہیں وہاں سے، اس کو شہادت کا اجر ملے گا۔ تو صحابی تھے، طاعون کی بیماری پھیل گئی، لوگوں نے مشورہ دیا کہ حضرت آپ صحابی رسول ہیں، آپ یہاں سے تشریف لے جائیں، صاحب علم ہیں۔ دیکھو لوگوں کو یہی مشورہ دینا چاہیے مولوی صاحب کو کہ آپ اپنی حفاظت کا انتظام کریں، لوگ یہ چاہ رہے تھے مولوی صاحب آپ میں تو توکل ہے، آپ کو اگر کچھ ہو بھی جائے تو کوئی ایسی پرابلم کی بات، بعض چیزیں صحیح ہوتی ہیں لیکن دوسرے کے منہ سے اچھی نہیں لگتی، بعض چیزیں صحیح ہوتی ہیں لیکن دوسرے کے منہ سے اچھی نہیں لگتی، ادب کے خلاف لگتی ہیں، صحیح ہے نا؟ یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ پچھلے سال جو ٹارگٹ کلنگ بہت زیادہ ہو رہی تھی،
تو ایک تو میری طبیعت میں ویسے ہی بہت غفلت ہے، اب ادھر بھی مولوی صاحب شہید ہو گئے، ادھر بھی مولوی صاحب شہید، چار ادھر ہو گئے، اپنے بارے میں بھی خبریں آنی تھی کبھی نمبر ویٹنگ لسٹ میں ہے، ٹھیک ہے، میں ویسے ہی غافل ہوں ان چیزوں میں، احتیاطی تدابیر میں۔ اب انتظامیہ والوں نے کہا بھائی یہ گارڈ رکھیں، یہ رکھیں، وہ رکھیں، تو میری طبیعت میں نہیں ہے، بہرحال پھر بھی ہم نے، شریعت نے حکم دیا، یاد رکھو قرآن کا حکم ہے، یا ایھا الذین آمنوا خذوا حذرکم، اپنی حفاظت کا انتظام کرو۔ مسلمان موت سے محبت کرتا ہے مگر موت کے منہ میں گھسنے کی کوشش نہیں کرتا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر لحاظ سے اپنی جان کی حفاظت کی ہے، اسلحہ رکھ کے بھی، گارڈ رکھ کے بھی، خوراک کھا کے بھی۔ خوراک آپ نے ایسی کبھی بھی نہیں کھائی جو صحت کے لیے نقصان دہ ہو پوری زندگی میں، تبھی جو چیز نبی نے کھائی ہو نا وہ آنکھ بند کر کے کھا لیا کریں، اس کا نقصان نہیں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سبزیوں میں کدو پسند تھی، لوکی پسند، حکیموں سے پوچھو لوکی صحت کے لیے بڑی مفید چیز ہے، دل کے لیے بہت اچھی چیز ہے۔ گوشت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بکری کا دستہ پسند تھا، بکرے کا، بکری یا بکرا ایک ہی چیز ہے، اس کی دستی کا گوشت، ایک تو بکرے کا گوشت ویسی صحت کے لیے نقصان دہ نہیں ہے، اچھا ہے، اور وہ بھی کہاں کا، دستی کا، وہ جلدی ہضم بھی ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قیلولہ فرمایا کرتے تھے، فرمایا بخاری کی حدیث ہے، قیلو فإن الشیطان لا تقیل، دوپہر کھانے کے بعد قیلولہ کیا کرو، اس لیے کہ شیطان قیلولہ نہیں کرتا۔ تو کیا مطلب، شیطان تو چاہتا ہے نا انسان کی صحت برباد رہے، تو یہ کیا مطلب، یہ اچھا کام ہے، آپ کسی ڈاکٹر حکیم سے پوچھیں، کھانے کے بعد کچھ دیر آرام کرنا صحت کے لیے بہت مفید ہے، صحیح ہے نا؟ تو سارے صحت کے، یہ تو ہم لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں نہ چائے، نہ پان، نہ تمباکو، نہ گٹکا، نہ نسوار، نہ قہوے، کچھ بھی غیر فطری غذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں کوئی بھی نہیں۔ پھر صفائی کا بے حد اہتمام کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، وہ بھی انسانی صحت کے لیے مفید ہے یا نہیں؟ اسی طرح صحت کے لیے جو چیزیں نقصان دہ ہوتی تھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم منع فرمایا کرتے تھے۔ حضرت علی کی آنکھ میں تکلیف تھی، کھجور کھا رہے تھے، یہ حدیث صحابہ کرام، یہ محدثین مزاح میں بیان کرتے ہیں کہ مزاح، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی کبھی مزاح کرتے تھے اور آپ کے ساتھی بھی آپ سے کبھی مزاح کرتے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہاری آنکھ میں تکلیف ہے، تم کھجور کھا رہے ہو، تو انہوں نے فرمایا یا رسول اللہ میں اس آنکھ کی طرف سے کھا رہا ہوں جس میں تکلیف نہیں ہے، مزاح کیا انہوں نے۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے اللہ کے نبی نے تنبیہ فرمائی کہ جب تکلیف ہے تو گرم چیز نہیں کھاؤ۔ ہمارے یہاں بلڈ پریشر کا مریض ہوگا اور چار اٹیک ہو چکے ہوں گے، بائی پاس ہو چکا ہوگا، اور بڑے گوشت کے کباب کھا رہا ہوگا، چپلی کباب کھا رہا ہوگا جا کے، اور جب اس کو سمجھایا جائے بھائی نہیں کھاؤ، کہہ رہے یار موت زندگی کس کے ہاتھ میں ہے، اللہ کے ہاتھ، تو ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ جو احتیاط نہیں کرے گا اس کو پہلے دنیا سے رخصت کروں گا، جو صحت کا خیال کرے گا اس کو میں، موت زندگی کا ٹائم متعین ہے اس میں کوئی شک نہیں، لیکن وہ تعین میں ان چیزوں کا دخل ہوتا ہے، ان چیزوں کا دخل ہوتا ہے، یہ خود لکھی ہوئی ہوتی ہے چیزیں کہ یہ احتیاط نہیں کرے گا اس کو اتنے سال میں مار دوں گا میں، اور یہ محتاط ہوگا اس کو تھوڑا زیادہ دن زندہ رکھوں گا، تو وہ سب پہلے سے لگا بندہ حساب کتاب ہے، دن متعین ہیں، گنے گئے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ تو یہ جو ہے نا، یہ دیندار لوگ سب سے زیادہ غیر محتاط ہوتے ہیں، یہ میں نے دیکھا، دنیا دار آدمی ہر چیز میں احتیاط کرے گا، جہاں داڑھی نکلنا شروع ہو گئی، نمازیں پڑھنا شروع، ہر چیز میں بالکل ایسا بدھو بن جائے گا، کوئی پلاننگ نہیں، کوئی پالیسی نہیں، بس ایسے آواروں کی طرح زندگی، وہ اللہ توکل پہ، بیوی بچوں کو بھی اللہ توکل پہ چلا رہا ہے، اور جناب خود بھی اللہ توکل پہ ایک دن دنیا سے دار فانی سے کوچ کر جاتا ہے، یہ جائز نہیں ہے۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ابھی کہیں پھر پچھلے سال جو ہے نا گارڈ وارڈ کا انتظام کیا، اب ان کو کہا نماز کے وقت پیچھے کھڑے رہو، تو لوگوں نے آ کے وہ جو گارڈ ہے نا ان کو ہر نماز میں کوئی ادھر نماز پڑھ رہی ہے، شرم نہیں آتی نماز پڑھ رہے ہو، نماز نہیں پڑھ رہے، او بھائی وہ بتا رہا ہے حضرت میں اسلحہ لے کے کھڑا ہوں، میری جیب میں بندوق ہے۔ کیوں بھائی؟ حفاظت کے لیے، مقتدی بھی ہیں، امام صاحب بھی ہیں، حفاظت کے۔ ایک دو دفعہ ہو گیا، پھر دو تین دن جب ہوا تو پھر گیا، چھوڑو اللہ پہ توکل کرو، اعتماد کرو۔ تو میں نے ان سے اس طرح کی میرے پاس شکایتیں آئیں، تو میں نے ان سے کہا یہ نہیں بولو کہ امام صاحب کے لیے، بولو یہ آپ لوگوں کے لیے میں کھڑا ہوں، آپ جائیں، آپ پھر ان کی سمجھ میں آئے گا۔ امام صاحب کے بارے میں ان کا نظریہ یہ کہ امام صاحب چونکہ اللہ پہ توکل کرتے ہیں ان کو، تو کیا بات چل رہی تھی بھائی، جلدی جلدی بات کو سمیٹ کے ختم کروں، کدھر سے کدھر بات چلی جاتی ہے۔ ہاں وہ صحابی رسول، ان کو لوگوں نے مشورہ دیا کہ آپ تشریف لے جائیں،
تو وہ لوگوں نے ان کو صحیح مشورہ دیا. دوسرے کو یہی چاہیے کہ اپنے بزرگ سے اپنے بڑے سے یہی کہا کہ حضرت ہمارے لیے آپ کی جان قیمتی ہے, آپ یہاں سے تشریف لے جائیں. لیکن انہوں نے حدیث سنی بھی تھی کہ طاعون جس علاقے میں پھیل جائے وہاں سے بھاگنے کی اجازت نہیں ہے. انہوں نے فرمایا تھا کہ میں نہیں جاؤں گا. اتفاق کی بات, ان کے بھی انگلی میں وہ پھنسی نکل آئی. لوگوں نے کہا حضرت ہم نے آپ سے کہا تھا کہ آپ چلے جائیں اور آپ کے بھی وہ پھوڑا نکل گیا, مطلب بھی موت یقینی ہے. تو لوگ ترس کھانے آ رہے تھے, انہوں نے فرمایا خدا کی قسم یہ پھنسی مجھے سرخ اونٹوں سے زیادہ محبوب ہے. سرخ اونٹوں سے, عرب میں سرخ اونٹ بہت قیمتی مال ہوتا تھا, اس سے زیادہ محبوب ہے. غدن سوف نلقى محمدا صلی اللہ علیہ وسلم واصحابہ, ان قریب کل میری ملاقات محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھیوں سے, اپنے ساتھیوں سے ہونے والی, ان قریب ملاقات ہونے والی. تو برزخ میں ملاقاتیں بھی ہوتی ہیں نیک لوگوں کی, انتظار میں ہوتے ہیں. قرآن میں شہداء کے بارے میں آتا ہے کہ شہداء جب اللہ کی نعمتیں دیکھتے ہیں شہادت کے بعد, تو ان کو دو خوشیاں ہوتی ہیں, ایک تو اپنی کہ اللہ نے ہمیں اکرام کیا, اور ایک اپنے ساتھیوں کی جن کے ساتھ اٹھک بیٹھک ہوتی تھی, جن کے ساتھ زندگی میں اٹھتے بیٹھتے تھے نا, جو انہی کی لائن سے تھے, انہی کے ساتھ مل کے جہاد کیا کرتے تھے. تو اللہ فرماتے ہیں وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا مِنْ خَلْفِهِمْ أَلَّا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. اپنے ساتھیوں کے بارے میں بھی اچھا ان کو ایک دم خوشی ہوتی ہے کہ دیکھو ہمارے ساتھیوں کا بھی یہی انجام ہونے والا ہے جو ابھی تک ہمارے ساتھ ملے نہیں ہے. کیونکہ جو ساتھی زندگی میں تھے انہوں نے وہ نعمتیں دیکھی تو نہیں تھی نا, سن کے ایمان لائے تھے. تو سننے والا ایمان اتنا مزیدار نہیں ہوتا جو دیکھنے والا ہوتا ہے. انہوں نے تو وہ نعمتیں جب دیکھی تو اللہ فرماتے ہیں تو وہ شہید تو خود اٹھ کے نہیں بتا سکتا کہ میں کیا دیکھ رہا ہوں, اللہ اس شہید کی ترجمانی کرتے ہیں کہ وہ اتنا خوش ہوتے ہیں, اتنا خوش ہوتے ہیں کہ ایک تو اپنی خوشی اور ایک اپنے ساتھیوں کے مستقبل کی خوشی کہ ہمارے ساتھیوں کا فیوچر بھی, ہمارے ساتھیوں کا جو فیوچر ہے وہ فیوچر بہت اچھا فیوچر ہے, کاش کہ ان کو پتا چل جائے کہ کیسا انجام. تو میرے بھائی مسلمان کو موت سے محبت کی ضرورت ہے. آج دیندار بن جائے گا مگر موت سے اتنی نفرت, اتنی نفرت. تو موت سے نفرت کیوں ہوتی ہے؟ دنیا سے محبت ہو, دنیا سے محبت. ہر وقت دولت پیسہ, دولت پیسہ بنگلہ. دیکھو دولت اگر خرچ کرنی ہے نا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے خرچ کا طریقہ بھی بتا دیا. شریعت نے دولت کمانے سے منع نہیں کیا, نہ دولت کمانے سے منع کیا, نہ دولت خرچ کرنے سے منع کیا, لیکن دو چیزوں کا خیال رکھا کا حکم دیا ہے. نمبر ایک, کمانے میں تو کوئی پابندی نہیں ہے, کھرب پتی بن جاؤ, کھرب پتی بن جاؤ. خرچ کرنے میں دو پابندیاں, ایک کچھ پابندیاں تو وہ جو سب جانتے ہیں, حرام پہ خرچ نہ ہو, اسراف و تبذیر نہ ہو, اس کے علاوہ بھی کچھ پابندیاں ہیں. وہ پابندی یہ کہ خرچ کرنے سے پہلے یہ دیکھو میری عمر کتنی ہے, کیا میری عمر ساتھ دے گی, یعنی جس چیز پہ خرچ کر رہا ہوں میں. کیا مطلب, آپ نے خرچ کیا کھا کے بہت اچھا کیا, پہن کے بہت اچھا کیا, سواری پہ خرچ کر دیا بہت اچھا کیا, لیکن ایسی چیز پہ خرچ کر رہے ہو کہ آپ کو پتہ ہے میری زندگی ساتھ نہیں دے گی. اس پہ اسلام یہ کہتا ہے, قرآن یہ کہتا ہے, یہ خرچ کرنا پھر اللہ کے ہاں پسندیدہ نہیں ہے. وہ کہاں ہے؟ تعمیر پہ, تعمیر پہ خرچ کرنا. وَتَنْحِتُونَ أَتَتَّخِذُونَ مَصَانِعَ لَعَلَّكُمْ تَخْلُدُونَ. حضرت ہود علیہ السلام نے کیا کہا تھا کہ اے میری قوم تم گھر اتنے مضبوط بناتے ہو جیسے تم نے اس میں ہمیشہ رہنا ہے. رہنا تھوڑے سال ہے, چند دنوں کی زندگی ہے, مسافر خانہ ہے, گزارے کے لیے. آدمی کہیں لاہور جائے, پشاور جائے تو ہوٹل بک کراتا ہے نا, کوئی دو چار دن ٹھہرنا ہے, بس دو چار دن کے لیے ایئر کنڈیشن روم مل جائے, سکون اطمینان سے, اس کے بعد واپس آنا ہے. اب آپ پشاور گئے تین دن کے لیے, وہاں پہ پلاٹ خرید رہے ہیں اور کھدائیاں ہو رہی ہیں, اور جو ہے پہلے آپ نے آرڈر بک کرا لی, میں تین دن پشاور میں ٹھہروں گا, میرا ذاتی ہوٹل ہونا چاہیے. بھائی کیوں ذاتی, چھوڑنا نہیں ہے کیا اس کو؟ نہیں نہیں چھوڑنا ہے, لیکن تین دن بھی ہو تو ایسا نہ ہو کہ لوگ آئیں ہوٹل میں ملنے کے لیے اور میں کہوں میں کرائے پہ رہ رہا ہوں, میں تو بہت پریشان ہو جاؤں. آج یہی تو ہوتا ہے, کرائے کے گھر کو سمجھتے ہیں پتہ نہیں کیا یار, ہمارے یہاں تو اللہ کی نعمت نہیں, اپنے گھر کو میرا ذاتی ہے. تو کیا کر لے گا بھائی تیرا ذاتی ہے, تھوڑے دن میں جنازہ نکلے گا یہاں سے, ٹائم تھوڑی لگتا ہے نکلنے میں جنازہ, 10 سال 20 سال 30 سال بہت زیادہ, اس کے بعد نکلو یہاں سے بھی. تو ذاتی واتی کسی کا کچھ بھی نہیں ہے بھائی یہاں پہ, یہ سب بیکار کی باتیں ہیں, ذاتی واتی کسی کا کچھ بھی نہیں ہے یہاں پہ. تو تعمیر پہ اس لیے خرچ کرنے کو
جو ہے نا اچھا نہیں سمجھا گیا کہ تعمیر پہ خرچ کوئی انسان کیش نہیں کراتا اپنی زندگی میں، وہ اتنی مضبوط دیواریں اور اتنا اس میں سریا اور بجری، میں کہتا ہوں جس کے پاس بہت پیسہ ہو وہ گھر ذاتی خرید لے، صحیح ہے نا، وہ خرید لے، کیونکہ بہت پیسہ ہے تو اس کے لیے تو 30-40-50 لاکھ 1 کروڑ کچھ ویلیو ہی نہیں ہے نا، تو وہ خرید لے، جس کے پاس بہت زیادہ نہ ہو وہ پھر کرائے پہ رہے، کچھ نہیں ہوتا، ایک لوگ کہتے ہیں کرایہ دار یہاں سے نکالے گا پھر کیا کریں گے، تو یہاں سے نکالے گا تو وہاں چلے جانا بھائی، روزانہ تھوڑی نکالے گا، بلکہ اچھا یہ والی گلی دیکھ لی اب تھوڑے اس گلی کے مزے لے لو، کیا ہوگی، باقی یہاں سے اللہ تو ایک دن نکالیں گے تمہیں، نکال کے قبرستان میں لے جائیں گے۔ تو میرے بھائی اس چیز کی ضرورت ہے کہ ان دیواروں اور اینٹوں سے دل نہ لگایا جائے، اس چیز کی بہت شدید ضرورت ہے، یہ اللہ کا حکم ہے۔ تتخذون مصانع لعلکم تخلدون، ایک صحابی ایسے ہی بنا رہے تھے بلند و بالا عمارت رہنے کے لیے، آپ علیہ السلام جب گزرے تو آپ نے نفرت سے دیکھا، وہ صحابی سمجھ گیا کہ نبی نے پسند نہیں کیا، اس کو گرا دیا، اور پھر نبی کی خدمت میں گئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بدترین چیز جس پہ انسان کا پیسہ خرچ ہو وہ تعمیر ہے، بدترین چیز جس پہ انسان کا پیسہ خرچ ہو وہ کیا ہے، تعمیر۔ تو ہمیں بتایا گیا کہ یہ امت مسلمہ اس دنیا میں رہنے کے لیے نہیں آئی، ہم تو اس کو مسافر خانہ سمجھتے ہیں، انگریز اس کو سب کچھ سمجھتے ہیں، یہی سب کچھ ہے، ہمارے یہاں کچھ بھی نہیں ہے، یہ ٹرین کا سفر ہے، بس کا سفر ہے، کوئی لٹک کے جا رہا ہے، کوئی ڈرائیور کے ساتھ کسی کو جگہ مل گئی تو وہ بڑا فن خان بنا ہوا WRM میں ڈرائیور کے ساتھ بیٹھا ہوا، ایسا ہی ہوتا ہے نا، یہ سفر میں جو 20 گریڈ کا آفیسر بن گیا وہ 3-piece suit-tie میں کیسا فخر کرتا ہے، وہ بھائی میں بہت بڑا آدمی ہوں، میں ملٹی نیشنل کمپنی میں مینیجر ہوں، میں یہ ہوں، میں وہ ہوں، تو اللہ اور فرشتے ہنس رہے ہوتے ہیں، دیکھو یہ کیا اپنے آپ کو سمجھ رہا ہے، زندگی گزر رہی ہے، زندگی کی ٹرین میں بیٹھا ہوا ہے، موت کے قریب سفر ہو رہے ہیں، نظر سوئے دنیا قدم سوئے مرقد، کہاں جا رہا ہے کدھر دیکھتا ہے، اللہ فرماتے ہیں نظر تیری دنیا کی طرف اور پاؤں تیرے روز قبر کی طرف جا رہے ہیں، روز قبر کی طرف قریب ہوتا جا رہا ہے، دیکھ کدھر رہا ہے، دنیا کی طرف، تو کہاں جا رہا ہے کدھر دیکھتا ہے، جا کدھر رہا ہے دیکھ کدھر رہا ہے، کیسا شاعر نے اچھی بات کی، تو یہی بات ہمارے نبی نے ہم کو سکھائی، اس مسافر خانہ پیسہ کمانا منع نہیں ہے، پیسہ کماؤ لیکن خرچ کر دو، جلدی جلدی خرچ کرو، اپنے بچوں کے لیے بھی کر دو، اس کے لیے بھی سوچو مستقبل میں، تو اتنا بھائی یہ بچوں کا ہو گیا، ٹھیک ہے نا بیٹا، تمہارے لیے یہ پلاٹ ہو گیا، باقی جو ہے نا سارا اللہ کی رام، میری زندگی کے لیے 20-40 سال رہ گئے بہت زیادہ، یہ ہو جائے گا، تو 40 سال میں مجھے صبح ناشتے میں یہ چاہیے، دوپہر کھانے میں یہ، اور رات کھانے میں یہ، اور رات کو سونے کے لیے ایک پنکھا ہونا چاہیے یا بہت زیادہ ایئر کنڈیشن ہونا چاہیے، گدا ہونا چاہیے، اس کے لیے اتنے پیسے بہت ہیں، نہیں آئی بات سمجھ، لیکن وہ کہتے ہیں نہیں اتنے پیسوں میں یہ نہیں ہو سکتا، مجھے سب کچھ چاہیے، مجھے صدر زرداری بننا ہے اس کا، یہ ہمیں کیونکہ اتنا پیسہ نہیں ملا نا اس لیے نہیں ہے، اگر مل جائے تو پھر ہم لوگ سب وہی اس کو سوچنا شروع کر دیں جو صدر زرداری صاحب سوچ کے اس دنیا سے جا ہی نہیں رہے ہیں، سب لوگ چلے گئے مگر وہ نہیں جا رہے اس دنیا سے، تو مسافر خانہ سمجھو، بار بار بتایا جا رہا ہے، سمجھایا جا رہا ہے، یہ جو میں نے یہ اسی آیت ہی کی تشریح کر رہا ہوں میں، اللہ یہودیوں کی خصلت بتا رہے ہیں، موت کی تمنا کبھی بھی نہیں کرتے، پیسہ اکٹھا کرنے میں لگے ہوئے، پیسہ آ جائے، تو مسلمان کو بالکل اس کے اپوزٹ ہونا چاہیے، موت سے محبت کرنے والا، اور پیسے سے محبت، پیسہ رکھنا منع نہیں، پیسے سے دل لگانا منع ہے۔ دیکھو ایک علامت بتا دوں، رکھنے اور دل لگانے میں کیا فرق ہے، جو رکھتا ہے اور دل بھی لگاتا ہے تو اگر اس کا نقصان ہو جائے پیسوں کا تو اس کے دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے اور وہ ٹینشن بہت سخت ٹینشن میں آ جاتا ہے، برین ہیمریج ہونے لگتا ہے اس کو، اور اگر صرف رکھا ہوا ہے دل نہیں لگایا ہوا تو اگر حادثہ ہو جائے چھن جائے کوئی بات نہیں بھائی چھن گیا، صحیح ہے نا، ضرورت کے لیے کتا پالا جاتا ہے نہیں پالا جاتا، کتا پالا ہے آپ نے ضرورت کے لیے ڈاکوؤں سے بچنے کے لیے، کتا ہی چوری ہو گیا، اب یہ تھوڑی کہ آپ خود کتے بنے ہوئے ہو، خود بھو بھو کر رہے ہو، سارے محلے کو پریشان کر رہے ہیں میرا کتا چلے گا، کتا گیا ہے نا بھائی، بچہ تو نہیں اغوا ہو گیا، آپ جاؤ قربانی کا بکرا ہم لے کر آتے ہیں، کتنے شوق سے پالتے ہیں، محبت سے ذبح کر دیتے ہیں، ایک آدھ دن ہلکا پھلکا یاد آتا ہے، اگر بہت وہ بھی بہت زیادہ محبت ہو کسی کو، تو اب بکرا تھا نا، تو ضرورت کے لیے بہت ساری چیزیں رکھی جاتی ہیں، بہت سارے دولت بھی رکھی جاتی ہے، گھر بھی بنائے جاتے ہیں، گاڑیاں بھی رکھی جاتی ہیں، لیکن
ان کو دل میں نہیں گھسایا جاتا. ہم اشرف المخلوقات ہیں, سب سے عظیم مخلوق ہے جو مٹی اور گارے کی بنی ہوئی چیزوں سے محبت نہیں کرتی. مٹی اور گارے کی بنی ہوئی چیزیں ہیں ساری کی ساری ہمارے لیے, تو ہمیں تو اللہ نے اپنے لیے بنایا, اپنے لیے احسن الخالقین سے محبت کرو, اپنے لیے بنایا. عبادت میں لذت پیدا کرو, عبادت میں, تہجد کی نماز میں مزہ آئے, تلاوت میں لذت ہو, ذکر میں مزہ آئے, ان چیزوں میں دل لگاؤ, تمہیں اسی کی طرف لوٹ کے جانا ہے. اتنے عظیم انسان بنایا, فرشتوں سے سجدہ کروایا, اور یہ کوئی گاڑی میں دل لگا رہا ہے, کوئی جو ہے نا دکان میں, کوئی دودھ کی دکان میں دل لگا رہا ہے, کوئی دہی کی دکان میں دل لگا رہا ہے. تو یہ دل لگانا بہت بری چیز ہے. تو ان چیزوں سے دل لگے گا تو موت سے نفرت ہوگی. ایک آیت بس پڑھ کے اپنے درس کو ختم کرتا ہوں کہ اللہ نے فرمایا, من کان یرجو لقاء اللہ فإن اجل اللہ لآت. اے لوگو, تم میں سے جو اللہ سے ملاقات کی امیدیں لگائے بیٹھا ہے, نیک اعمال کر رہا ہے اس امید پر کہ مجھے اس کا بدلہ ملے گا, تو فإن اجل اللہ لآت, یقین رکھو اللہ سے ملاقات کا وقت عن قریب آنے والا ہے, بہت جلد. لگتا ہے ایسے دور, پتہ نہیں کب مروں گا میں, اتنی زیادہ ٹائم نہیں ہے مرنے میں. اللہ فرما رہے ہیں بہت جلد جب مرو گے نا کہو گے کہ کچھ بھی نہیں, ہم نے تو دنیا میں زندگی گزاری نہیں ہے, ابھی تو یہ کام باقی تھا, ابھی تو وہ باقی تھا, ابھی تو یہ ہونا تھا, ابھی تو وہ ہونا تھا. تو اتنے سارے کام انسان کے ذمے ہوتے ہیں اور سارے کاموں کو چھوڑ کے چلا جاتا ہے, اور یہ سمجھتا ہے کہ میرے جانے سے اتنے کام رک جائیں گے, حالانکہ ایک کام بھی اس کے جانے سے نہیں رکتا, ایک کام بھی نہیں رکتا اس کے جانے سے. تو اپنی ویلیو اتنی نہ بڑھائیں, ہماری قدر اللہ کی نظر میں جب ہی بڑھے گی جب ہم اللہ کے بن کے چلیں گے اور اس دنیا سے دل نہیں لگائیں گے. اور آخری بات, دنیا سے دولت سے دل نہ لگے, اس کا بہترین نسخہ ہے دولت غربا اور مساکین پہ خرچ کیا کریں. دل تو کڑے گا یا پوری نوٹوں کی گڈی نکال کے فلاں کو دے. ہمارے یہاں جو صدقے بھی ہوتے ہیں نا, اتنے ایسے صدقے ہوتے ہیں کہ آدمی کہتا ہے بھائی تو نہ ہی کر, خام خام میں اپنے نفس کو تسلی دیتا. 2 لاکھ روپے آمدن ہوگی, 8 آنے دے رہا ہوگا کسی, یہ لے میں بھی صدقہ کرتا ہوں. 2 لاکھ روپے آمدن ہے اور ایک کالی مرغی, وہ بھی کسی بچے کا صدقہ نکالنے کے لیے کہ اس کی بیماری ٹل جائے, تاکہ جو بچے کی بیماری پہ خرچہ ہے وہ کالی مرغی پہ, یعنی وہاں بھی پیسے بچا رہا ہوگا. یہ جو بکرے بکرے صدقے کر رہے ہیں نا لوگ, ویسے تو انٹرنیٹ پہ میرا کلپ ہے صدقے کا بکرا, وہ ضرور سنیں. اس میں نے بتایا کہ اسلام میں صدقے کے بکرے کا کوئی تصور نہیں, غریبوں کو پیسے دیا کریں کیش, بکرے بکرے کاٹنا نہیں ہے. لیکن جو بکرے بھی کاٹے جاتے ہیں نا, وہ بھی پیسہ بچانے کے لیے کاٹے جا رہے ہیں کہ اس کا علاج پہ جتنا خرچہ ہوگا صدقے کے بکرے پہ لگا تو شاید وہ خرچہ بچ جائے ہمارا, ٹھیک ہے. تو دینے والے بنو میرے بھائی, اللہ پہ اعتماد کر کے دو. یہودی کیا کہے گا اسباب پہ, کہہ رہے میں نے اتنا کمایا, اگر میں فلاں کو دے دوں تو اتنے پیسے میری آمدن سے کم ہو جائیں گے, لہذا نہیں دو, واپس رکھو. مسلمان کہتے یہ جو میری 1 لاکھ آمدن ہے, یہ میری 80,000 تنخواہ ہے, یہ میرے سے تھوڑی ہوئی ہے, یہ تو اللہ تعالیٰ نے اسباب پیدا کیے, مجھے جاب دلا دی, ورنہ میری جتنی صلاحیت والے اور بہت سارے لوگ ہیں جو ڈگریاں لے کے گھوم رہے ہیں, کچھ بھی نہیں مل رہا. میں جو کاروبار کر رہا ہوں یہ, اس میں جو برکت ہو رہی ہے میری وجہ سے تھوڑی ہو رہی ہے. کتنے لوگ ہیں آپ کی جتنی صلاحیت ہوگی ان میں, آپ جیسے ذہن ہوگا, لیکن وہ کچھ بھی نہیں مل رہا ہوگا. ہم نے تو دیکھا ہے 2 دکانیں ساتھ بالکل ایک جیسی, ایک پہ رش لگا ہوا ہے, لائن لگی ہوئی ہے, اور دوسرا بےچارا سارا دن بیٹھ کے مکھیاں مار رہا ہے, کبھی تعویذ رکھ رہا ہے, کبھی عاملوں کو بلا کے دھونیاں دے رہا ہے. بھائی اس میں پتہ نہیں کسی نے کچھ کروا دیا ہے, کیا ہو گیا یہ, کچھ جو ہے نا وہ دکان نہیں چل رہی. تو وہ کوئی نہیں کسی نے کچھ کروایا ہوتا. اللہ نے فرمایا, ما یفتح اللہ للناس من رحمت فلا ممسک لہا, اللہ جس کے لیے رحمت کا دروازہ بند کرے لا ممسک لہا, کوئی نہیں کھول سکتا. وما یمسک فلا مرسل لہ, بند کر دے کھول نہیں سکتا, کھول دے تو بند نہیں کر سکتا. تو اللہ کی طرف نظر کرو, اور اگر نہیں کھل رہا دروازہ رزق کا, صبر کرو. یہ سوچ کے دیکھو, صبر کرنے والا عبادت گزار سے افضل ہے اللہ کی نظر میں. ایک آدمی کے اعمال میں بہت نمازیں ہیں, تہجد ہے, نفلی روزے ہیں, بہت نمازیں ہیں, لیکن اس کی زندگی میں غم نہیں آئے. اور ایک آدمی صرف فرائض پر اکتفا کرتا ہے مگر اس کی زندگی غموں سے بھری ہوئی, اور ان غموں پہ صبر کرتا ہے, کبھی مالی نقصان, کبھی بیماریاں, صبر کرتا ہے, اللہ سے شکایت نہیں کرتا, دعائیں مانگتا ہے اللہ سے کہ اللہ میری اس مصیبت کو دور کر دے, مگر یہ نہیں کہتا کہ اللہ میرے ساتھ برا سلوک کر رہا ہے, ہائے اللہ کو کیا ہو گیا, ایسی باتیں نہیں کرتا. تو قیامت کے دن جس نے مصیبتوں پہ صبر کیا اس کا اجر اتنا زیادہ ہوگا, روایات میں آتا ہے کہ وہ شخص یہ چاہے گا کہ کاش میری زندگی اس سے بھی زیادہ مصیبتوں میں گزری ہوتی, مجھے کیا پتا کہ اللہ مجھے
ایسا اجر اور ایسا مقام عطا فرمائیں. تو کتنی کیسی شریعت نے ہمیں تعلیمات دی, کیسی اچھی تعلیمات دی. تو مسلمان کو تو ان تعلیمات کو دیکھ کے زندگی گزارنی چاہیے. تو اللہ نے امید دلا دی کہ بھائی اللہ سے ملاقات کی امید ہے, تو اللہ سے ملاقات کا وقت عن قریب آنے والا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اپنے سے ملاقات کی محبت نصیب فرمائے. اچھا ایک بات یہ کہ صدقہ کھل کے کیا کریں, کچھ بھی نہیں ہوگا انشاءاللہ, مریں گے نہیں. کبھی کبھار ایسا کہ ایک گڈی نکالی 5-5 ہزار کے نوٹوں کی, یہ لے کسی غریب, بہت کوئی غریب ہونا چاہیے وہ ایسی فراڈی کو نہ پکڑا دیں, یہ کسی مدرسے میں یا کسی مسجد میں, یہ لو بھائی دل کٹے گا. لوگ بولے یار چلو ایک تنخواہ اگر دے دی تو کیا ہے یار, 20 سال سے کما رہا ہوں, ایک تنخواہ فلاں کو دے دی تو کیا ہوگا, نہیں مرے گا انشاءاللہ. اور اللہ نے دیکھیں قرآن مجید میں یہ بھی کہا ہے کہ سرم و علانیتن, ہماری راہ میں خرچ کرو لوگوں کو دکھا کے بھی اور چپکے سے بھی, دکھا کے بھی کرو. تو میں یہ سوچتا تھا عبادت تو چھپ کے کرنی چاہیے, دکھا دکھا کے کیوں؟ تو اللہ اس لیے دکھانا چاہ رہے ہیں کہ دکھا کے کرو گے اور نہیں مرو گے, پھر پیسے آ رہے ہوں گے, دوسروں کو بھی ترغیب ہوگی. بھائی دیکھو مسلمان تو اس طرح زندگی گزارتے ہیں. عربوں میں سخاوت کیوں ہے؟ بچہ ماں باپ کو دیکھتا آتا ہے کہ اتنے خیرات کر رہے ہیں وہ, تو بچہ اسی کلچر کا عادی ہو جاتا ہے. اس کو پتا ہی جیسے میں نماز پڑھنا ضروری ہے, ایسے ہی مجھے اللہ کی راہ میں صدقہ کرنا بھی ضروری. بعض خاندانوں میں, بعض بڑے کروڑ پتی خاندان ہیں پاکستان میں بھی, لیکن ان کے یہاں باپ دادا سے نا مدارس پہ خرچ کرنے کی رسم چلتی آ رہی ہے, تو ان کے خاندانوں میں رواج ہے, بیٹا باپ کو دیکھتا ہے کہ میرے ابا کبھی اتنے بکرے فلاں مدرسے میں کاٹ کے دے رہے ہیں, کبھی اتنی دے گئے فلاں مدرسے میں دے رہے ہیں, اور پھر ابا نے اتنے غریبوں کو کھانا کھلایا, قربانی میں 10 گائے لے کر آئے اور ایک رکھی 9 کی 9 غریبوں میں بانٹ دی. تو بچہ جب بڑا ہوتا ہے نا تو اس نے مولوی صاحب کی تقریر نہیں بھی سنی ہوتی سخاوت پہ, اسی ماحول کو وہ کہتا ہے یہ تو کر رہا ہے مجھے. تو جب دولت کا والی وارث وہ بنتا ہے, وہ بھی یہ سارے کام کر رہا ہوتا ہے, کہتا بھائی یہ تو ضروری ہے. تو ایسا کلچر پیدا کرنے کی ضرورت ہے ہمیں اپنے معاشرے میں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ دکھا دکھا کے بھی خرچ کریں, یہ جی دیکھو 5 ہزار کا نوٹ مسجد کے ڈبے میں ڈال رہا ہوں, ٹھیک ہے نا, اتنا افورڈ نہیں کر سکتے تو نہیں کریں. تو مثال تو اچھی دینی چاہیے نا, مثال پہ تھوڑی پیسے خرچ ہو رہے ہیں, پیسے تو 5-10 روپے ہی ڈالیں گے وہ تو سب کو پتا ہے, لیکن مثال پہ چونکہ پیسے خرچ نہیں ہو رہے تو اس کو تو اچھی دے نا آدمی. 5 ہزار کی دوں گا تو 5 روپے تو پڑیں گے کم از کم, مثال ہی 5 کی دے رہا ہوں تو پھر کیا پڑے گا اس کے اندر. تو ایسے دکھائیں یہ جی 5 ہزار یہ لو جی, ایسے جی فلاں اتنے, فلاں کو اتنے کھلا دیے, فلاں کو اتنے. تو یہ سب چیزیں جو ہے وہ کریں گے تو دولت کی محبت دل سے کم ہوگی. ایک آدمی کا 5 ہزار کا نوٹ چھن جاتا ہے وہ کتنی ٹینشن میں آتا ہے, اور ایک وہ ہے جو خود جا کے ڈبے میں ڈال رہا ہے, تو جس کے چھن گئے وہ جب آ کے آپ کو بتائے گا کہ یار میرے 5 ہزار روپے چھن گئے, بڑا آپ کے 5 تمہارے چھن گئے, میں 20 ہزار روپے مسجد کے ڈبے میں خود پھینک کر آیا ہوں, میں خود اپنی جیب سے نکال رہا ہوں اس پہ خوش ہوں, اور تمہارے تو کوئی لے گیا. تو پھر دولت جانے کا غم نہیں ہوگا. اتنے پریشان ہیں لوگ, اتنے پریشان ہیں, پیسہ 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 چھوڑو بھائی, لوگوں سے آگے نکلنے کی شوق, نکلنے کا شوق, وہ اتنا آگے نکل گیا میں پیچھے غریب کا غریب. نہیں بھائی بہت آگے بھی نکل جائے گا نا, آئے گا اسی قبرستان میں, قبر بنوا لیں اس کے ساتھ کہ بھائی تو جتنا بھی آگے نکل لیکن پلیز میرے پڑوس میں دفن ہونا, میں نہیں چاہتا تم اس سے آگے نکلے. تو کہیں بھی دفن ہوگا آئے گا کہاں, قبر میں. آپ نے بھی وہیں جانا ہے, وہ بھی چھوڑ چھاڑ کے آئے گا, وہ بھی چھوڑ چھاڑ کے آئے گا. قبر میں جا کے مردے کو چیک کرنے سے پتہ نہیں چلتا کہ یہ صاحب حیثیت تھے یا یہ بیچارہ غریب غربہ تھا, یہ بریگیڈیئر کرنل تھے یا کسی دکان کا چپڑاسی تھا, کچھ پتہ نہیں چلتا. ثم ردوا الی اللہ مولاہم الحق, اللہ فرماتے ہیں میں نے بہت سمجھایا تھا سمجھ میں نہیں آیا, لیکن سب چھوڑ چھاڑ کے آج تمہیں اپنے رب کی طرف لوٹنا ہے, وہاں جانا ہے. تو اللہ تعالیٰ میرے بھائی ہمارے دلوں سے مال کی محبت نکال دے, اور اپنی محبت سے ہمارے دلوں کو منور کر دے, اور ہمارے دلوں میں اپنی محبت کا سکون اور اطمینان پیدا کر دے. اس سے کافی سارے بیماریوں کا بھی خاتمہ ہو جائے گا. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. Thank you.